اسرائیل نے ایران پر حملہ کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا۔ غیر ملکی میڈیا ذرائع کے مطابق ایرانی حکام کا جواب دینے کے لیے اسرائیل کا منصوبہ تیار ہے، اور امریکی حکام کو توقع ہے کہ یہ حملہ امریکی صدارتی انتخابات سے پہلے ہوگا۔ اسرائیلی حکام نے امریکہ کو یقین دلایا ہے کہ جوابی حملہ تیل یا جوہری تنصیبات کی بجائے فوجی اہداف تک محدود ہوگا۔ اسرائیل نے ایران پر حملہ کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا ذرائع کے مطابق ایرانی حملے کا جواب دینے کے لیے اسرائیل کا منصوبہ تیار ہے، اور امریکی حکام کو توقع ہے کہ یہ حملہ امریکی صدارتی انتخابات سے پہلے ہوگا۔ اسرائیلی حکام نے امریکہ کو یقین دلایا ہے کہ جوابی حملہ تیل یا جوہری تنصیبات کی بجائے فوجی اہداف تک محدود ہوگا۔ اسرائیل نے ایران پر حملہ کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا۔ غیر ملکی میڈیا ذرائع کے مطابق ایرانی حکام کا جواب دینے کے لیے اسرائیل کا منصوبہ تیار ہے، اور امریکی حکام کو توقع ہے کہ یہ حملہ امریکی صدارتی انتخابات سے پہلے ہوگا۔ اسرائیلی حکام نے امریکہ کو یقین دلایا ہے کہ جوابی حملہ تیل یا جوہری تنصیبات کی بجائے فوجی اہداف تک محدود ہوگا۔ اسرائیل نے ایران پر حملہ کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا ذرائع کے مطابق ایرانی حملے کا جواب دینے کے لیے اسرائیل کا منصوبہ تیار ہے، اور امریکی حکام کو توقع ہے کہ یہ حملہ امریکی صدارتی انتخابات سے پہلے ہوگا۔ اسرائیلی حکام نے امریکہ کو یقین دلایا ہے کہ جوابی حملہ تیل یا جوہری تنصیبات کی بجائے فوجی اہداف تک محدود ہوگا۔